تیرے صدرہ سے ہم کلام آیا، جہان خاک کو پھر عرش کا سلام آیا۔ جبھی بھی سجدہ طلب ہے یہ کیا مقام آیا، زباں پہ بار خدا آیا یہ کس کا نام آیا، کہ میرے نطق نے بوسے میری زباں کے لیے، خط جبیں تیرا ام الکتاب کی تفسیر، کہاں سے لاؤں تیرا مثل اور تیری نظیر، دکھاؤں پیکر الفاظ میں تیری تصویر۔ مثال یہ میری کوشش کی ہے کہ مرغ اسیر کرے قفس میں فراہم خس آشیاں کے لیے، کہاں وہ پیکر نوری، کہاں قبائے غزل، کہاں وہ عرش مکین اور کہاں نوائے غزل، کہاں وہ جلوائے معانی، کہاں ردائے غزل، بقدر شوق نہیں ظرف تنگنائے دل، کچھ اور چاہیے وسعت میرے بیاں کے لیے، تھکی ہے فکر رسا اور مدح باقی ہے، قلم ہے آب لاپا اور مدح باقی ہے، تمام عمر لکھا اور مدح باقی ہے، ورق ورق تمام ہوا اور مدح باقی ہے۔